الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى، كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. الله أكبر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة، وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن وتجري جنات عدن وتجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح القدوس ربنا رب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة الله أكبر. سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر سميع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان ذي الملك والملك سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سميع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الذي بملكوته سبحان الذي بعزة العظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبحان القدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Lakal hamdu wa lakal syukri ya Allah. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka yarji'us salam. Rabbana hayyina bis salam wa adkhilna bi rahmatika darus salam. Tabarakta rabbana wa ta'alayta ya dzal jalali wal ikram. Allahumma anis wahshati fi qabri. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين ربنا أتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ما أنتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم زين أخلاقنا بالقرآن اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا الله ہم خطا کار ہیں ہم سیاہ کار ہیں یا اللہ ہم گناہ کار ہیں میرے مولا یا اللہ ہم سب کے سب یا اللہ تیرے دربار کے مجرم ہیں میرے مالک یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ عطا فرما یا اللہ یہ تیرا رمضان مبارک کا مقدس مہینہ یا اللہ ہم نے اسی قدر نہیں کی میرے مولا یا اللہ ہم سب کے سب گناہ کار ہیں یا اللہ ہم سب کے سب مجرم ہیں یا اللہ تیرے دربار کے مجرم ہیں میرے مولا یا اللہ رحم کر دے میرے مالک یا اللہ رحم کر میرے
فرمانا یا اللہ ہم نے تیری نافرمانی کی بربادی یا اللہ کھلے میں مجلسوں میں محفلوں میں تنہائیوں میں یا اللہ تیری نافرمانیاں بہت کی ہے فرمانا یا اللہ ہم سب پر رحم کا کرم کا معاملہ فرما دے یا اللہ جس طرح اس دنیا میں پردہ رکھا ہے میرے مولا میدان حشر میں بھی پردے میں رکھنا میرے مالک یا اللہ ہم اتنے بڑے مجرم ہیں میرے مولا یا اللہ اتنے بڑے مجرم ہیں اگر ہمارے عیبوں کو ظاہر کر دے یا اللہ ایک دوسرے کو دیکھنا پسند نہیں کرے مالک یا اللہ ہم سب کو منافقت سے حفاظت فرما یا اللہ ایمان کی عالم موت نصیب فرما یا اللہ ایمانی تقاضے پورا کرنے والے بنا دے یا اللہ ایمان کے تقاضے کے مطابق زندگی گزارنے والے بنا یا اللہ ہم سب کی اللہ مشکلوں کا آسان فرما یا اللہ ہم سب کی مشکلوں کا آسان فرما یا اللہ جنہوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا ہے یا اللہ جن کا میرے اوپر حق بنتا ہے یا اللہ ان سب کے جائز تمناؤں کو پورا فرما دے یا اللہ جو بیمار ہے یا اللہ ان کو شفا نصیب فرما یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں میرے مولا یا اللہ ہم کمزور ہیں میرے مالک یا اللہ ہم سب پر رحم کر دے میرے مولا یا اللہ جو بیمار ہے یا اللہ ان کو شفا عطا فرما یا اللہ جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں میرے مولا یا اللہ قرضوں کی ادائیگی کی شکل صورت پیدا فرما یا اللہ پریشانیوں سے بیماریوں سے حفاظت فرما یا العالمین یا اللہ یہ نوجوان طبقہ میرے مولا یا اللہ تیرے گھروں سے دور ہے میرے مالک یا اللہ ان کے دلوں کو یا اللہ تیرے گھر سے معمور فرما یا اللہ تیرے گھر کو آباد کرنے کی فکر نصیب فرما یا اللہ یہ جوانی یا اللہ غلط جگہوں میں خرچ کر دیتے ہیں میرے مولا یا اللہ ان کے دلوں کو یا اللہ مسیح کی طرف موڑ دے یا اللہ مسجدوں کو آباد کرنے والے بنا دے یا اللہ مسجدوں کو آباد کرنے والے بنا یا اللہ ایمان کی حفاظت کرنے والے بنا یا اللہ ہم سب کو یا اللہ ایمان کی قدر و قیمت سمجھ عطا فرما دے یا اللہ جو پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں میرے مولا یا اللہ ہم کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ ہندوستان کے مسلمانوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے میرے مولا یا اللہ روزانہ خبریں سنتے ہیں میرے مالک یا اللہ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ ہم سب مظلوم ہو جا رہے ہیں میرے مولا یا اللہ ہم سب پر رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ ہم تیرے مجرم ہیں مولا یا اللہ یہ تیرا پیغام یہ تیرا مقدس قرآن یا اللہ جس کے بارے میں تو نے کہا ہے ھذا بلاغ للناس یا اللہ ہم سب کے سب اس کو پہنچانے میں ناکام ہیں یا اللہ ہم سوچتے بھی نہیں میرے مولا یہ تیرا پیغام تیرے بندوں تک پہنچانا ہم لوگوں کی ذمہ داری تھی یا اللہ ہم نے اس کو پہنچایا نہیں میرے مولا یا اللہ بہت بڑے مجرم ہیں میرے مالک یا اللہ ہم سب کے سب مجرم ہیں میرے مولا یا اللہ ہم سب کے سب مجرم ہیں میرے مولا یا اللہ اگر ہم تیرے دین کے کام نہ کریں یا اللہ تو دوسروں سے لے لیتا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا میرے مولا یا اللہ العالمین یا اللہ دوسرے لوگ اسلام کے پرچار کر رہے ہیں یا اللہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں یا اللہ پھر بھی ہم سب کو احساس نہیں ہے میرے مولا ہم بہت بڑے مجرم ہیں مالک یا اللہ ہم بہت بڑے مجرم ہیں میرے مولا یہ تیرا پیغام دوسروں تک پہنچانا ہم سب کی ذمہ داری ہے میرے مولا یا اللہ ہم سب کو یا اللہ فکر نصیب فرما دے یا اللہ ہم سب کو یہ تیرا مقدس قرآن دوسروں تک جو پہنچانے کی ذمہ داری ہے یا اللہ یہ تیرا دین دوسروں تک پہنچانے کی جو ذمہ داری ہے یا اللہ اس کو نبھانے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ العالمین یا اللہ جن کے جذبات ہیں شوق ہیں ذوق ہیں کہ تیرا دین اسلام دوسروں تک پہنچائے یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے یا اللہ ان کے اگر قرضے ہیں تو یا اللہ ادائیگی کی شکل صورت پیدا فرما یا اللہ اگر وہ بیماری میں ہیں تو یا اللہ ان کو شفا نصیب فرما یا اللہ العالمین جن کا شوق ذوق نہیں ہے یا اللہ ان کے دلوں میں یا اللہ احساس پیدا فرما یا العالمین یا اللہ ان کے دلوں میں احساس پیدا فرما کہ یہ تیرے دین کی خدمت کرنے والے بن جائیں یہ تیرے دین کی مدد کرنے والے بن جائیں میرے مولا یا اللہ ہم سب کے دل تیرے قبضے میں ہیں میرے مالک یا اللہ سب کے دلوں کو یا اللہ اپنے گھر کی طرف پھیر دے اپنے دین کے پھیلانے میں لگا دے یا اللہ ہم سب کے دل دماغ ذہن مزاج شوق یا اللہ سب کے سب یا اللہ تیرے دین کو پھیلانے کے لیے بنا دے یا اللہ العالمین یا اللہ ہم نے جو کچھ مانگا ہے اپنی حیثیت کے مطابق مانگا ہے میرے مولا یا اللہ تو اپنی شایان نشان عطا فرما دے یا اللہ تو کریم ہے میرے مولا یا اللہ تو کریم ہے میرے مالک یا اللہ کریم اس ذات کو کہتے ہیں میرے مالک کہ بندے مانگیے اور اس کے لائق نہ ہوں پھر بھی عطا کر دے میرے مالک یا اللہ تو کریم ہے میرے مولا ہم مغفرت کے لائق نہیں ہم بخشش کے لائق نہیں ہیں یا اللہ تو کریم ہے تو بخش دے میرے مولا یا اللہ تو غفار ہے یا اللہ تو ستار ہے
یا رب العالمین، یا اللہ کسی پر تو اپنی غفاریت کو ظاہر کرے گا، یا اللہ ہم ہی لوگ پر کر دے میرے مولا، یا اللہ ہم ہی لوگوں پر کر دے، یا اللہ حدیث میں پڑھا ہے کہ اگر جنت میں جگہ بچ جائے اور کوئی مسلمان نہ ہو تو دوسری مخلوق پیدا کر کے جنت میں ڈالیں گے، جنت کو بھرنا ہے یا اللہ، یا اللہ دوسری مخلوق کو نہیں میرے مولا، ہم ہی لوگوں کو ڈال دے میرے مالک، ہم ہی لوگوں کو جگہ عطا فرما دے، یا اللہ ہم ہی سب مسلمانوں کو یا اللہ اس میں داخل فرما دے، یا العالمین یا اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب سے حفاظت فرما، یا اللہ ہم بڑے کمزور ہیں، یا اللہ ہم بڑے کمزور ہیں میرے مولا، ہم برداشت نہیں کر سکتے میرے مالک، یا اللہ، یا اللہ جہنم کے عذاب سے بچا لے، یا اللہ جہنم کے عذاب سے بچا لے، یا اللہ قبر کے عذاب سے بچا، یا اللہ میدان حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، یا اللہ میدان حشر کی ذلت و رسوائی سے بچا، یا اللہ، یا اللہ ہم نے بڑے بڑے جرم کیے میرے مولا، یا اللہ ہم سب پر رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما دے، یا اللہ جو جس لائن سے پریشان ہے یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ تو ہی حاجت روا ہے، یا اللہ تو ہی مشکل کشا ہے، یا اللہ تو ہی ہم سب کا داتا ہے میرے مولا، یا اللہ سب کی جائز تمنا کو پورا کر دے، یا اللہ سب کی حاجتوں کو پورا کر دے، یا اللہ جن لوگوں کی یا اللہ یہ امیدیں ہیں کہ امام صاحب سے دعا کرائیں گے، یا اللہ ان کی امیدوں کو پورا فرما دے، یا اللہ ان کی امیدوں کو پورا فرما دے، یا اللہ ہم سب مسلمانوں کو یا اللہ سلامت و عافیت کے ساتھ رکھ، یا العالمین ہم سب مسلمانوں کو سلامت و عافیت کے ساتھ رکھ، یا اللہ تیرے دین کی خدمت کرنے والے بنا دے، یا اللہ تیرا پیغام دوسروں تک پہنچانے والے بنا دے، یا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی میں شامل فرما، یا اللہ، یا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی میں شامل فرما دے، یا اللہ مرتے وقت یا اللہ زبان سے کلمہ طیبہ جاری فرما دے، یا اللہ ایمان کے بچانے والے بنا دے، یا اللہ ایمان پر محنت کرنے والے بنا، یا اللہ ہم نے ایمان کی قدر و قیمت نہیں سمجھا میرے مولا، یا اللہ ہم سب کو ایمان کی قدر و قیمت سمجھنے والے بنا دے، یا اللہ ایمان کی اہمیت ہمارے دلوں میں ڈال دے، یا العالمین یا اللہ اس مبارک مہینے کی قدر کرنے والے بنا دے، یا العالمین یا اللہ جو کچھ ٹوٹے پھوٹے ہم لوگوں نے روزہ نماز کیا ہے، غلط سلط طریقے سے کیا ہے، یا اللہ اس کو قبول فرما دے میرے مولا، یا اللہ تو اس کو قبول کر دے میرے مالک، ہم تیرا حق ادا نہیں کر سکتے، تیری عبادت کا بھی حق ادا نہیں کر سکتے میرے مولا، یا اللہ ہم سب نے جو غلط سرد کیا ہے، ٹوٹی پھوٹی ہے، یا اللہ اسی کو قبول فرما دے، یا اللہ اسی بہانے جنت کا فیصلہ فرما دے، یا اللہ اسی بہانے جنت کا فیصلہ فرما، یا اللہ تو ہم لوگوں کو عذاب دے تو تیرا کیا فائدہ ہے میرے مولا، یا اللہ کچھ فائدہ ہے، یا اللہ کچھ فائدہ نہیں، یا اللہ تیرا کوئی فائدہ نہیں میرے مولا، یا اللہ ہم سب کو جنت کا فیصلہ فرما دے، یا اللہ جہنم سے بچنے کے لیے لکھ دے، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کے جو ہے نام اعمال میں ہیں، یا اللہ نام اعمال سے مٹا دے، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو نام اعمال سے مٹا دے، یا اللہ، یا اللہ تیرے محبوب کی امتی ہے میرے مولا، یا اللہ تیرے پیارے نبی کی امتی ہے میرے مولا، یا اللہ ہم سب کا رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما، یا اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے بنا، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت عطا فرما، یا اللہ قرآن کی تلاوت کرنے والے بنا، یا اللہ قرآن کی تلاوت کرنے والے بنا، یا اللہ ہم سب بستی والوں کو ایک بنا اور نیک بنا، یا اللہ آپس میں محبت و جانت بنا، یا اللہ آپس میں مل جل کے رہنے والے بنا، یا اللہ آپسی دشمنی سے ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ ایک دوسرے کے دکھ اور درد کو سمجھنے والے بنا، یا اللہ ایک دوسرے کی مصیبت میں کام آنے والے بنا، یا اللہ العالمین مسلمانوں کو ایک بنا دے، یا اللہ مسلمانوں کو ایک بنا اور نیک بنا، یا اللہ ہم سب کے اخلاق کو اچھے تیرے بنا دے، یا اللہ اچھے اخلاق والا بنا دے، یا العالمین یا اللہ رحم کر دے میرے مولا، ہم لوگوں کے حالات ہم لوگوں کے کرتوت ایسے ہیں، یا اللہ اٹھا کے سیدھا جہنم میں ڈال دے، پھر بھی ہم پر رحم کرم ہے میرے مالک، یا اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ، یا اللہ تو اپنی کریمی کو دیکھ میرے مولا، تو اپنے یا اللہ فضل کو دیکھ کر، یا العالمین یا اللہ ہم سب پر فضل فرما دے، یا اللہ ہم سب پر فضل فرما دے، یا اللہ رحم کر دے میرے مولا، یا العالمین یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، یا اللہ تجھی سے
بخشش کے امیدوار ہیں. یا اللہ ہم سب کو بخش دے میرے مولا, یا اللہ ہم سب کو بخش دے میرے مالک. یا العالمین, دنیا سے جتنے بھی مسلمان مرد عورت بچے بچیاں جا چکی ہیں, یا اللہ سب کے روحوں کو یا اللہ اس کا ثواب پہنچا. یا اللہ ہم نے جو قرآن شریف تراویح کی نماز میں پڑھا ہے, یا اللہ اس کا ثواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا, تمام انبیاء علیہ السلام, صحابہ کرام, تابعین, تبع تابعین, ائمہ مجتہدین, محدثین, مورخین, مفسرین, علماء کرام, اولیاء کرام, بزرگان دین. یا اللہ دنیا سے جتنے بھی گئے ہیں یا اللہ سب کے روح کو پہنچا دے, یا اللہ سب کی مغفرت فرما دے. یا اللہ جن کی مغفرت ہو چکی ہے یا اللہ ان کے درجات بلند فرما. یا اللہ جن کی مغفرت نہیں ہوئی اللہ ان کی مغفرت فرما. یا اللہ ان کی قبروں میں اللہ جنت کے ہوائیں چلا دے. یا العالمین, ہم سب کے ماں باپ کی مغفرت فرما. یا اللہ جن کے ماں باپ چلے گئے ہیں یا اللہ ان کو جنت کی ہوائیں پہنچا دے. یا اللہ جن کے ماں باپ ہیں یا اللہ ان کی خدمت کرنے کا موقع نصیب فرما. یا اللہ ماں باپ کو محبت سے, عقیدت سے خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا العالمین, ماں باپ کے ادب کرنے والے بنا دے. یا العالمین, یا اللہ ماں باپ کے سامنے بلند آواز سے, بدتمیزی کے ساتھ بولنے سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ, یا اللہ ہم سب پر یا اللہ اپنا فضل فرما دے. یا العالمین, یا اللہ دین کے کام ہم سب سے لے لے میرے مولا. یا العالمین, قرآن شریف کو دوسروں تک پہنچانے والا ہم سب کو بنا دے. یا اللہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی خیر کے لائن سے دعائیں مانگی ہیں, یا اللہ ہم سب کو اس میں سے حصہ نصیب فرما. یا اللہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی شرور و فتن سے پناہ مانگی ہے, یا اللہ ہم سب کو ان شرور و فتن سے بچا لے. یا العالمین, یا اللہ ایمان کے حالت موت نصیب فرما. کفر و شرک والی موت سے ہم سب کی حفاظت فرما. یا اللہ, کفر و شرک والی موت سے ہم سب کی حفاظت فرما. ربنا آتنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. جزا اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, اياك نعبد واياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى, والذي قدر فهدى, والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله, إنه يعلم الجهر وما يخفى, ونيسرك لليسرى, فذكر إن نفعت الذكرى, سيذكر من يخشى, ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى, ثم لا يموت فيها ولا يحيا, قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا, والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى, صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سميع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah syukri Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li asatidatina wa li mashayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، میرے محترم بزرگ دوستو، مسجد میں بیٹھ گئے، باتیں نہیں کریں، خاموشی کے ساتھ بیان سنیں، جو دلوں میں لگ جائے اس کو دل کی تختی میں لکھ کے لے جائیں. شب قدر آج کے بارے میں 80% چانس رہتا ہے، 27 رہتا ہے شب قدر کی، 80% چانس رہتا ہے کہ آج ہی شب قدر ہو، 20% ہے کہ رمضان میں کبھی بھی ہو جائے، ایسا ہے. تو تھوڑا سا دھیان لگا کے، دل لگا کے سنیں. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر ہما شب شب قدر بودے، شب قدر بے قدر بودے، کہ اگر تمام راز شب قدر ہو جائے تو پھر شب قدر بے قدر ہو جائے گا. اس لیے برس میں ایک ہی بار آنے کا. اب شب قدر کے معاملے میں شاعر کہتا ہے، آدمی آدمی میں انتر ہے، آدمی آدمی میں انتر ہے، کوئی ہیرا ہے کوئی کنکر ہے. سمجھ ماری بات؟ کوئی ہیرا ہے کوئی کنکر ہے. یہ انتر جو لفظ ہے نا، ہندی کا لفظ ہے، اس کو فرق سمجھیں. آدمی آدمی میں فرق ہے، آدمی آدمی میں فرق ہے، کوئی دنیا میں کوئی دین میں غرق ہے. تو شب قدر جب ملنے کا 80% چانس ہے تو کچھ تو کام کریں، کوئی عمل کر دیں اخلاص کے ساتھ، خشوع خضوع کے ساتھ، 10 منٹ کریں، لیکن اندر سے فکر ہونی چاہیے کہ بعض اگر شب قدر ہوا تو میں کون سا عمل کیا ہوں اخلاص کے ساتھ. سوچیں ذرا. اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ آدمی آدمی میں انتر ہے، کوئی ہیرا ہے کوئی کنکر ہے. کنکر کی طرح بیکار نہ ہو جائے، ہیرا بن جائے ہیرا. حدیث شریف میں ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ ہیں، فرماتے ہیں کہ شب قدر کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ شب قدر کی رات میں جبریل علیہ السلام فرشتوں کی جماعت لے کے آتے ہیں، ساری دنیا میں چکر لگاتے ہیں اور ہر اس آدمی کے لیے رحمت کی دعا کر دیتے ہیں جو اللہ کا ذکر کر رہا ہو کھڑا ہو کے بیٹھ کے. وہ جبریل علیہ السلام دعا کر دیتے ہیں اور ان کے ساتھ جتنے فرشتے ہیں سب عامل کر دیتے ہیں. تو اتنی بڑی فضیلت ہے. تو اگر مان لیجیے آج ہی شب قدر ہوا اور ہم لوگ ایسے ہی باتیں کرتے کھاتے پیتے چل گئے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. کوئی عمل 10 منٹ 5 منٹ اخلاص کے ساتھ فکر کے ساتھ کر کے جائے. کوئی سا بھی آپ کو قرآن شریف پڑھنے نہیں آتا تو ذکر ہی کرتے 5 منٹ ایک دم سکون سے، دو رکعت نماز پڑھ لیں نفل نماز، ایسا کچھ عمل کر کے جائے. اور ایک بات میں رمضان میں بھی بیان کیا تھا، جمعہ میں بھی، کہ اللہ کا پیغام یہ جو قرآن شریف ہے، ھذا بلاغ للناس، یہ لوگوں تک پہنچانا ہے، یہ لوگوں تک پہنچانا ہے. کتنا فکر پیدا ہوا، کیا ہم نے سوچا، کیا اس کے لیے انتظام کیا، کچھ بھی فرق نہیں پڑتا.
قرآن شریف کی جگہ میں اگر اس کا دوسرا نام رکھا جائے تو اس کا نام بنے گا ھذا بلاغ للناس، یہ پیغام ہے لوگوں تک پہنچانا ہے. پہنچائے گا کون؟ پیغمبر تو آئے گا نہیں، فرشتہ آئے گا نہیں، تو پھر پہنچائے گا کون؟ یہ قرآن پہنچانا ہے لوگوں تک، اس کے لیے محنت کریں. یاد رکھیں اگر ہم لوگ نہیں کریں گے اس کے بارے میں فکر تو اللہ دوسروں سے کام لے لیتا ہے. ہم کو اچھے سے دکھ رہا ہے کہ اللہ دوسروں سے کام لے رہا ہے، ہم لوگ سوچ نہیں سکتے، فکر نہیں کر سکتے، اس کے بارے میں گمان نہیں کر سکتے، اللہ دوسروں سے کام لے رہا ہے. آپ لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں، الیکٹرانک میڈیا والے روزانہ دکھا رہا ہے کہ یہ لوگ آسان دیتے ہیں پانچ وقت، زبردستی لوگوں کے کان میں ٹھوس رہے ہیں اللہ پڑھا ہے اللہ پڑھا ہے، آؤ نماز پڑھنے کی، میڈیا والے ہر وقت یہی دکھا رہا ہے. یہ لوگ زبردستی ہم کو مسلمان بنانا چاہتے ہیں، ہم بھی پانچ وقت ہنومان چالیسا پڑھیں گے، گیتا رامائن کیا کیا بتائیں گے. یہ لوگ جس وقت اذان دیں گے ہم بھی اسی وقت پڑھیں گے، نوٹس نہیں کرنا، آپ کے ڈی جے لگا لگا کے پڑھ رہے ہیں، ہندی میں خود پڑھ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، چیخ رہے ہیں. تو یہ میڈیا والے بدنام نہیں کر رہے ہیں، اسلام کا پرچار کر رہے ہیں. آپ سمجھے کہاں ابھی تک؟ مولانا یوسف صاحب نے بتایا تھا، لاکھوں کے مجمع میں بیان کیا تھا، کروڑوں کی تعداد میں تھے لوگ، چار نشانیاں بتایا تھا جس میں سے دو ہو گیا ہے، دو بچ کو ہے، وہ جو دو بچ گئے وہی بڑا ہے. پورے ہندوستان کا بچہ بچہ، کونا کونا، غریب مالدار، سب کے سب کلمہ پڑھ جائیں گے. یہ ہو رہا ہے الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے، ہم لوگ نہیں کر رہے تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے کام لے رہا ہے. یہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے ہر وقت چینل میں یہی دکھا رہے ہیں، مسلمان ایسے کرتا ہے، مسلمان ایسے کرتا ہے. ایک آدمی کی بات بتایا ابھی ابھی کے حال میں، وہ میڈیا میں ٹی وی چینل میں دیکھا ہے مسلمان ایسے کرتا ہے، قرآن میں ایسا ہے، غلط ہے، دہشت گردی ہے. کہا یار یہ کیا چیز ہے، اس کو پڑھنے لگا ہو کہ ہے کیا چیز، اصل غیر مسلم ہے. وہ پڑھنے لگا، پڑھنے دو تین مہینہ پڑھا تو پھر مسلمان ہو گیا. یہ کس وجہ سے مسلمان ہوا؟ ہم جا کے اس کو قرآن شریف دیے تھے، کہاں فرصت ہے بھائی ہمارے پاس. وہ میڈیا والا پھیلایا تھا اسلام کو، وہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. اس لیے خیال کریں، اگر ہم دین کے کام نہیں کریں گے تو اللہ دوسروں سے کام لے لے گا. اب یہ میڈیا والا بار بار دکھا رہے ہیں، یہ سارے ہندوستان کے رہنے والے سوچیں گے یار ہے کیا چیز اسلام، چلو پڑھ کے دیکھتے ہیں، پڑھیں گے تو مسلمان ہو جائیں گے. اسی لیے مولانا یوسف نے فرمایا تھا کہ بچہ بچہ مسلمان ہوگا. اب ہم لوگ کوئی حصہ نہیں لے رہے ہیں، کچھ نہیں کر رہے ہیں، تو اللہ دوسروں سے کام دے رہا نہیں دے رہا ہے، اس کی مرضی ہے بھائی، جیسے چاہے اسے کام دینے کا. تو چار میں سے تین بتا، تین ہو گیا ہے کہ ہر بچہ مسلمان ہو رہا ہے ہندوستان کے اندر. چوتھا نمبر میں ہے امریکہ کا جو پرائم منسٹر ہے، وہ آ کے یہاں پہ دین سیکھے گا. انہوں نے چار خوشخبری سنایا تھا، جس میں سے تیسرا یہی ہے کہ ہندوستان میں چاروں طرف لوگ مسلمان ہونے لگیں گے، شروعات ہو چکا ہے. اس سے پہلے دو ہو چکیں گے، افغانستان جیتے گا اور جو اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے امریکہ ہارے گا، ذلیل ہوگا. یہ دونوں ہو گیا، ہوا ہے نہیں ہوا آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہوں گے، ہم سے زیادہ جانتے ہیں. یہ دو ہو گیا، امریکہ افغانستان والوں کو مارنے کاٹنے کے لیے 20 سال سے فوج ڈال کے گن بم میزائل سب لے کے کھڑا ہے چاروں طرف. افغانستان والوں کو بس کچھ نہیں، کھانے کو کھانا نہیں تو کیا کرے گا، انہیں پتھر لے لے کے مارنا ہے. وہ لوگ میزائل چلا رہا ہے امریکہ والا فوج، پتھر لکڑی کیا ملا تو مارنا ہے. 20 سال میں ہار کے شکست کھا کے ذلیل ہو کے چھوڑ چھاڑ کے وہاں سے بھاگا دے بھاگا تو ہو گیا نہیں. افغانستان جیتے گا، امریکہ جو اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے ذلیل ہوگا. یہ تو ہو گیا. تیسرا نمبر یہی ہے کہ ہندوستان میں بچہ بچہ مسلمان ہوگا اور سب لوگ حیران و پریشان ہو جائیں گے. چوتھے نمبر پہ امریکہ کے پرائم منسٹر یہاں کے دین سیکھے گا. یہ بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، انہوں نے ٹائم ٹیبل نہیں بتایا تھا، ایسی پیشن گوئی انہوں نے سنا دیا تھا. کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو ذرا سا جھلک دکھا دیتے ہیں کیسے ہونے والا ہے، بس
وہ آگے خوشخبری کی طور پر سنا دیتے ہیں, مکمل پرفیکٹ ٹائم ٹیبل فکس نہیں کرتے. اتنی بڑی بڑی باتیں اپنے اندر انانیت تکبر بھر کے کہ میں جانتا ہوں ایسا ہوگا, ایسی باتیں نہیں کرتے, بالکل سادہ سیدھا. تو انہوں نے بتایا تھا دو ہو گیا ہے, تیسرا جاری ہے. اس لیے ہم بھی سوچے کہ یار کچھ ہمارا بھی لگ جائے, وقت لگ جائے ایمان کو اسلام کو دوسرے تک پہنچانے میں, یا کچھ ہمارا دس بیس روپئے پیسہ لگ جائے, یا میرا آئیڈیا لگ جائے دماغ کہ اسلام کی کوئی کتاب کس کو دیے تو پڑھ کے اچھا وہ اثر لیتا ہے. آپ آئیڈیا بھی دے سکتے ہیں, مطلب ہمارا کچھ نہ کچھ لگے یہ فکر بنائے. آپ نہیں بھی کریں گے تو ہونے والا ہے, اللہ دوسروں سے کام لے دے گا, تو آپ کو ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ اس لیے خیال کریں, آئیڈیا بھی دے سکتے ہیں کہ بھائی وہ آدمی سیدھا سا ہے, اسے کتاب دیے تو دین کا پڑھ کے اچھا سمجھتا ہوں. آپ مشورہ بھی دے سکتے ہیں, نہیں میرے پاس اتنا آئیڈیا نہیں ہے, میں پیسہ دے دیتا ہوں چار کتابیں لا کے غیر مسلموں میں بانٹ دوں, ایسا بھی کر سکتے. نہیں میرے پاس اتنا دماغ بھی نہیں ہے, پیسے بھی نہیں, تھوڑا کتاب دے حضرت میں ایک آدمی اسے دے کے آ دوں. ویسا جیسے آپ سوچیں تو پہلے سے ہی آپ کے اندر یہ فکر ہونا چاہیے کہ میرا کچھ نہ کچھ لگے, ورنہ اللہ تو میڈیا والوں سے کام نہیں رہا ہے. آپ کو فکر ہونی چاہیے یہ بات, اس لیے خیال رکھیے گا. تو اسی کے بارے میں ایک آپ کو واقعہ سنا دے رہا ہوں, یو پی میں جو چل رہا ہے اس کے حساب سے اذان ہوتی ہے اور ڈی جے لے کے نکل جاتے ہیں, ہنومان چالیسا پڑھتے ہیں, چیخ مارتے ہیں, چلاتے ہیں کہ اذان کی آواز کسی کو سنائی نہ دے. یہ سب نیتا لگ کراتے ہیں, ہمارے کرسی بچے رہتے, یہ لوگ مانگتے کھاتے رہے لڑتے رہتے, ہمارے کرسی بچے رہے, یہ نیتا کے کام ہے. بہرحال ہنومان چالیسا پڑھ رہا ہے, اذان سنائی نہیں دے رہا ہے. تو کہتے ہیں کہ یار پانچ وقت ہنومان چالیسا پڑھتے ہیں ڈی جے لگا کے, تو خالی پانچ وقت ہنومان چالیسا اور گیتا رامائن پڑھنے سے کام نہیں چلے گا. اگر مسلمانوں کی پوٹی کرو گے تو کٹن بھی کرنا پڑے گا. ارے مسلمان کے مقابلہ کر رہا ہے, نہیں پانچ وقت آسان دے رہا ہے, تو بھی نماز بھی پڑھ رہا ہے, یوگا بھی کر رہا ہے, پوجا بھی کر رہا ہے, ختنہ بھی کروا لے. تو یہ لوگ سب دشمنی کر رہے ہیں, تو دشمنی نہیں کرنی ہے, پیار سے محبت سے بات کرنی ہے. دشمنی کرنے سے, دنگا فساد کرنے سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے, صرف نیتا لوگوں کو کچھ فائدہ ہو جاتا ہے, باقی عام آدمی کو نقصان ہوتا ہے. اس لیے دعا بھی کریں, دوا بھی کریں. آپ فکر رکھیں کہ ہم کو کچھ کام کرنا ہے, کچھ حصہ لینا ہے. اللہ تعالیٰ کسی کے محتاج نہیں ہے, دشمن سے بھی اپنا کام لے لیتا ہے, دشمن سے. فرعون اللہ کا دشمن ہے نہیں ہے, موسیٰ علیہ السلام کی پرورش اسے کروایا نہیں کروایا, اس کی حکمت کون سمجھ سکتا ہے. دشمن ہے موسیٰ علیہ السلام کے وجہ سے ان کے چکر میں لاکھوں بچوں کو قتل کروا دیا اور خود موسیٰ کی پرورش کر رہا ہے. تو یہ اللہ کی حکمتیں ہیں, کوئی اس کو سمجھ نہیں سکتا. ایسی ایسی حکمتیں ہیں, فرشتے کے حیران ہو جاتے ہیں کہ کیا ہو گیا, کچھ بھی سمجھ نہیں آتا. ایک یہودی آدمی تھا, مر رہا تھا, تو کہہ رہا ہے کہ مرتے وقت کہ مجھے مچھلی کھانے کا شوق ہے, مجھے مچھلی کھلا دو ذرا, مچھلی پکوڑا لا کے دے دو. تو اس کے بیٹا لوگ باہر نکلے مارکیٹ میں تلاش کیا, تو مچھلی مارکیٹ میں آیا ہوا تھا, خرید کے لا کے بنا کے کھلایا, کھا کے مرا. مچھلی کو پکوڑا کھا کے یہودی مر گیا. پھر اسی جگہ اسی بستی میں دوسری طرف ایک مسلمان تھا, دیندار, نمازی, حاجی, تہجدہ, سیدھا سادہ, دھولا بھرا آدمی, وہ مر رہا ہے. تو بیٹا بیٹی سے کہہ رہا ہے کہ مجھے پانی پلاؤ, پانی پیاس بہت لگتی ہے مرتے وقت. تو بیٹی اٹھ گئی, جلدی سے پانی لے کے آ رہی, آتے تھے مر گیا. تو فرشتے حیران ہے کہ یار یہ کیا ہے, وہ یہودی تمہارا دشمن, اسے کہا کہ بازار میں پھرنے کو, تلاش کرنے کو, خرید کے لا کے, کاٹ کے, بنا کے, پکوڑا بنا کے کھلانے تک زندہ رکھا,
یہ بیچارہ پاک مسلمان دیندار ولی بزرگ سیدھا سادہ بھولا بھالا یہ مر رہا ہے پانی مان گیا بیٹی پانی لے کے آدمی جب تک مر گیا کیا ہے یہ ماجرا مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے فرشتوں کے دماغ میں عقل میں یہ بات نہیں آ رہی دشمنوں پر اتنا کرم اور اپنوں پر ایسا ہے کہ پانی بھی نہیں پینے دیا فرشتوں چند آنے کا کہ تم نہیں سمجھ سکتے میری حکمت میرا علم تمہارے دماغ میں آئے گا نہیں یہ یہودی جو میرا دشمن تھا اس کو مچھلی بازار میں سے خرید کے لا کے بنا کے کھلاتے تک زندہ رکھا کھا کے مرا اس کے نام اعمال میں ایک نیکی تھا راستے سے تکلیف دہ چیز ایک بار ہٹا دیا تھا اس نیکی کی وجہ سے اس کو کھلا کے موڑ دیا کہ اس کا بدلہ تو یہی لے لے آخرت میں ملنے والا نہیں ہے اس لیے اس کو بازار سے خرید کے لا کے بنا کے کھلانے تک زندہ رکھا وہ جو میرا ولی ہے دیندار بزرگ اس کے نام اعمال میں گناہ تھا تو اس کو میں نے تکلیف دیا حسرتیں پوری نہیں ہونے دی پیاسے ہی دم نکال دیا اس تکلیف کی وجہ سے اس کا جو نام اعمال میں گناہ تھا اس کو وہاں سے مٹا دیا تو کون سمجھ سکتا ہے اللہ کی حکمت کو سمجھ رہے میری بات تو یہ شب قدر ہمیں فکر کرے اس لیے خام خا کے برباد نہ کرے اس کو عبادت میں ذکر میں فکر میں قرآن کی تلاوت میں گزارے قرآن شریف پڑھنا چاہیے سیکھنا بھی چاہیے محنت بھی کرنی چاہیے قرآن شریف کے اندر کیسا کشش ہے کیا اللہ نے فساد و بلاغت رکھا ہے ہم لوگ نہیں سمجھتے اس لیے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کافروں کے مجمع میں ہیں 100-300-200 جتنا بھی کافر لوگ پورے چاروں طرف ہیں آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سورہ نجم پڑھ کے سنا رہے ہیں قرآن شریف کی ایک سورہ ہے سورہ نجم والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے سنا رہے ہیں جب یہ سورہ ختم ہونے لگا آخری آیت میں سجدہ ہے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سجدے والی آیت پڑھے اور سجدے میں چلے گئے وہ سارے کافر سجدے میں چلے گئے کافر ایک مسلمان نہیں ہے وہ سب کے سب سجدے میں چلے گئے کیسے چلے گئے بھائی 300-400 کافر ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے ہیں قرآن پڑھ کے صرف سنائے ہیں یہ نہیں کہ تلوار لے کے کاٹ رہے ہیں سجدے میں جا رہے تو جمع کر دیں گے کچھ بھی نہیں وہ سب کے سب سجدے میں چلے گئے آخر کیسے گئے یہ قرآن کے اندر اتنی جاذبیت ہے کشش ہے جو سمجھدار ہے مکہ کے کافر کافر تھے جب کچھ بھی تھے سمجھتے تھے قرآن ان کو کھینچتا تھا وہ نبی سجدہ والی آیت پڑھے اور سجدے میں چلے گئے سارے کافر سجدے میں چلے گئے ایمان نہیں لائے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں مانے یہ اللہ کا کلام ہے نہیں مان رہے ہیں لیکن پھر بھی سجدے میں چلے گئے یہ قرآن کے اندر اتنی کشش ہے ہم لوگ سیکھے نہیں آتا نہیں ہے اس لیے کچھ فرق نہیں پڑتا جن کو سمجھ میں آتا ہے پڑھتے ہیں نماز میں روتے بھی ہیں نماز میں روتے بھی ہیں جہنم کا تذکرہ آ جائے تو رونے لگتے ہیں نماز ہی میں جنت کا تذکرہ آ جائے تو خوش ہو جاتے ہیں یہ قرآن کا ایک انداز ہے تو اس لیے قرآن کو پڑھا کرے سمجھا بھی کرے تھوڑا محنت کرے قرآن سے لگاؤ رکھے یہ قرآن ایسا مقدس کلام ہے کہ جو اس کو پڑھنے کی عادت بنا دے گا قیامت کے دن یہ قرآن اللہ سے کہے گا کہ اللہ یہ مجھے پڑھتا تھا اس کا دماغ دل میرے اوپر لگا رہتا تھا یہ جب تک مجھے نہیں پڑھ لیتا تھا دوسرے کام نہیں کرتا تھا تو میں اس کی سفارش کرتا ہوں کہ تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول کر لے تو میری شفاعت اس کے بارے میں قبول کر لے لڑائی کرتے رہے گا
تو اللہ کہیں گے کہ جا جب تجھے اتنا اس سے لگاؤ ہے, اس کا مطلب اس کو بھی تجھ سے لگاؤ ہوگا, جا تیرے کہنے سے وجہ سے جنت میں ڈال دیتا, اس لیے قرآن سے لگاؤ رکھے. سمجھ رہے ہیں, یہ جو تراویح پڑھتے ہیں تو ایک گھنٹہ دو گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ لگ جاتا ہے, تو پریشان ہو جاتے ہیں, پاؤں میں درد ہے, اللہ ٹوٹ گیا ہے. آپ کو معلوم ہے یہ اتنی دیر تک کھڑے ہو کے قرآن پڑھنے کی تراویح میں کیا فائدہ ہے؟ جتنی لمبی لمبی قرآن کریں گے, جتنی دیر تک کھڑا ہو کے تراویح کی نماز پڑھتے ہیں, مرتے وقت پہلے روح جو ہے نا ادھر سے سکڑ کے ادھر آتا ہے, وہ ناخن ہے نا انگوٹھا پاؤں والا, دونوں وہاں سے روح کو کھینچ کے ادھر لایا جاتا ہے, ٹھنڈا ہونے لگتا ہے. اب دیکھیں ان کے تجربہ کیے ہوں گے, کبھی مرنے والے کے پاؤں پکڑ کے دیکھو اس کا یہ نچلا حصہ, روح نکلنے لگے یہ ٹھنڈا ہوتا جائے گا, روح کو ادھر سے کھینچ کے ادھر لاتے ہیں, جوڑ میں لا کے روک دیتے ہیں, پھر وہاں سے کھینچ کے یہاں لا کے روک دیتے ہیں. تراویح کی نماز پڑھا ہے, لمبی لمبی رکعتیں پڑھی ہیں, دو دو گھنٹہ پڑھا ہے, تراویح کے لیے کھڑا ہوا ہے, محنت کیا ہے, وہاں سے جب روح کو کھینچا جائے گا درد کم ہو جائے گا. یہ لمبے لمبے کھڑے ہو کے رکعتیں پڑھنے سے مرتے وقت کا درد کم کر دیتا ہے. اسی لیے پریشان ہوا میرے لوگوں کو کتنا لمبا پڑھی آج, یہ آپ ہی کو کام آئے گا, یہ آپ ہی کو کام آئے گا. اس لیے خیال رکھے ایسی الفاظ استعمال نہ کیا کرے, لمبی لمبی رکعتیں پڑھنے سے, قرآن لمبی لمبی کرنے سے موت کے وقت جو درد ہونے کا ہے جوڑا میں, وہ درد کم ہو جائے گا. تو آپ کو کام آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے تو پریشان نہ ہوا کرے, ہر اوقات سے باہر ہو گیا تو بیٹھ جائے, لیکن اللہ کو لمبا پڑھی میرا پاؤں ٹوٹ گیا ایسی باتیں نہ کریں, آپ کو کام آئے گا. تو بہرحال خود سے بھی پڑھا کرے نفل نماز وغیرہ, تو اس میں بھی لمبی قرآن کرے. پھر مجھے یہ ایک شعر ہے, فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مزمر ہے, فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مزمر ہے, جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. مرنے سیکھ جاؤ جینے کا طریقہ خود بخود آ جائے گا. ہم لوگ تو موت سے ڈرتے ہیں, موت سے ہم لوگ ڈرتے ہیں, اللہ سے محبت ہو جائے تو پھر موت سے آدمی نہیں ڈرتا ہے. بس یہی ہے کہ اللہ سے آپ کو محبت ہونی چاہیے, اللہ نے حکم بھی دیا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا بھی ہے کہ اللہ سے محبت کرو. وجہ فَإِنَّهُ خَالِقُكُمْ, وجہ یہ ہے کہ اس نے تم کو پیدا کیا ہے, پیدا کیا ہے. اللہ انسان کو کیسے بنایا ہے, مٹی سے بنایا, سب تو آپ کو نہیں دکھتا. ڈاکٹروں سے پوچھئے کہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں تیار ہونا شروع ہونا کیسے بتا ہے, اچھی طرح سمجھائیں گے. جراثیم چھوٹی چھوٹی کیڑے ہزارہ ہزار اندر جاتے, دوڑتی ادھر ادھر, سب چھوٹے چھوٹے جراثیم بنتے ہیں, پھینکتے پھینکتے اپنے جگہ میں پہنچ جاتے ہیں. کیسا رہتا ہے منڈی, اتنا بڑا دور رہتا ہے, دور بھی لگا کے دیکھے دکھے گا اچھا سا, دم کے نام باریک پیچھے رہتا ہے. ایسے ہی 40 دن ایسے ہی رہے گا, 40 دن کے بعد سائز بڑا ہو جائے گا, پھر 40 دن کے بعد اس میں زمین میں دیکھو بیج ڈالتے ہیں تو کوپر کیسے نکلتا ہے, زمین کو پھاڑتے ہیں نرم نازک, ویسے اس میں بھی نکلنا شروع ہوتا ہے, ہاتھ پاؤں سب ویسے ادھر ادھر مندی اچھا بننا شروع ہوتا ہے. وہ سب کون کر رہا ہے, کون کر رہا ہے, اندر کس کی مرضی چل رہی ہے؟ یہ ریڑھ کی ہڈی بندے ہوتا رہتا ہے, وہ جو چھوٹا سا جراثیم اندر جاتا ہے نہیں اس کا دودھ ہے یہ ریڑھ کی ہڈی, جو کیڑا اندر جاتا ہے اندر اس کا دودھ ہے ریڑھ کی ہڈی. اس نے بھیجا, دماغ رکھا ہے, اس کے اندر رگیں اتنی ہیں
ऊपर से नीचे इधर से उधर इधर से उधर इतनी रंगा रहा है और अल्लाह सुभान तेरी कुदरत क्या अजीब कारीगरी है हर चीज से है तेरी कारीगरी टपकती। एक शायर ने कहा था कि ये हर चीज से है तेरी कारीगरी टपकती ये कारखाना तूने रायगा नहीं बनाया। इतना इसके अंदर रगे हैं और सेटिंग अल्लाह ने किया है। इसके अंदर एक रग है दिमाग में जिस्म के किसी हिस्सा में भी कुछ भी टच हो जाए कोई भी चीज़ आप में लग जाए वो रग है जो आपको दिमाग तक पहुंचाता है कि कुछ चीज़ टच हो रहा है। वैसा बना सकता है कभी दिमाग तो भी उसकी कारीगिरी है। आप बाहर की चीज़ें नहीं समझ सकते अंदर की चीज़ें सोचो अपने अंदर खुद। अल्लाह कुरान में फरमाता है वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून इधर उधर कहाँ भटकते हो अगर मुझे पाना है मुझे पाना चाहते हो तो अपने अंदर गौर करो कि कौन है वो जिसने बात करने के लिए जुबान दिया। पालेगार हम हैं तो हम नाक से बात करेंगे मुझे कौन कौन क्या कर सकता है। आप सिर्फ जुबान से ही क्यों बात कर रहे हैं काम से बात करके दिखाओ। इतने बड़े पालेगार हैं तो काम से बात करके दिखाओ नहीं कर सकते। तो कौन है जिसने बात करने की सलाहियत सिर्फ जुबान में रखा है। अल्लाह की कुदरत को कभी कभी आप सोचा करें समझा करें अल्लाह की मखलूक में गौर फिक्र करके। तो बहरहाल फनाफिल्लाह की तह में बका का राज मुजमर है। अल्लाह की मोहब्बत में सरसार रहा करें मज़ा आएगा नमाज पढ़ने में भी तिलावत करने में भी रोज़ा रखने में भी। और अल्लाह से मोहब्बत नहीं है तो ये सब वजन लगेगा भारी लगेगा बोझ समझ में आएगा। लेकिन अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो ये सब बिल्कुल आसान हो जाएगा। बी बच्चों से मोहब्बत है हम तो आपको शेर सुनाए फनाफिल्लाह के बारे में फनाफिस जौजा है बीवी की मोहब्बत में फना है। एक आदमी अपने बच्चों को तालीम दे रहा था तरबियत अच्छी तरह समझा के बता के रोज़ाना तालीम दे रहा रात में सिखा रहा है बड़ों की इज्जत करो कदर करो घर में आओ तो सलाम करो बाप माँ बाप के सामने बात जोर से बात नहीं करना रोज़ाना सिखा रहा है। सिखाते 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 जब कुछ सिखा दिया उसको समझ में आया कि मैं हम सिखा दिए तहजीब व तमद्दुन तो रात में मिठाई लाए खाने के लिए अच्छे अच्छे क्वालिटी का चार पांच बच्चे थे घर में कह रहे बच्चों मेरे बच्चों मिठाई आज सिर्फ उसको मिलेगी जिसने आज मुकम्मल तरीके से माँ की बात मानी हो एक भी ना फरमाई ना किया हो। चार पांच बच्चे थे तो उसमें से तीसरा कह रहा है कबू ऐसा है तो फिर ये मिठाई सिर्फ आप ही को मिलेगी आप ही हैं जो अम्मी की एक भी नाफरमानी नहीं करते बाकी हम लोग सब कर देते हैं। ये हाल है तो हम लोग फनाफिस जौजा है रहना चाहिए वो आपकी वजह से अपने माँ को बाप को भाई को बहन को छोड़ के आई है तो माँ बाप वाला प्यार मोहब्बत कौन देगा। ये नहीं समझ में आ रहा तो और अच्छी तरह से समझो अपनी जान दे के तुझे बाप बनाया है। बच्चा पैदा करते हुए पता है आपको क्या होता है औरत दोबारा जन्म देती है चाहे अपनी जान को जोखों में डाल के तुझे बाप बनाया है। बच्चा पैदा होने के बाद औरत बच्चा दोनों एक क्वालिटी हो जाते हैं पकड़ के मसल पर मसल जाएगा इतना कमजोर हो जाते हैं डरते हैं। लेकिन किसी के अंदर सोचने समझने की सलाहियत रहेगा तब ना मौत की मार लड़ाई झगड़ा कुटाई पिटाई समझते ही नहीं अपने आप को मौत के मुंह में डाल के तुझे बाप बना दिया फिर लड़ाई झगड़ा कैसा। तो बहरहाल रहना चाहिए लड़ाई झगड़ा भी होता है होना भी चाहिए नबी में और नबी पाकिस्तान के बी में लड़ाई झगड़ा होता है तो हम और आप क्या है अली में और फातिमा में लड़ाई झगड़ा हो गया तो हमारी तुम्हारी क्या कहानी।
کسی آدمی نے اعتراض کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے, نبی سے ناراض ہے, نبی سے لڑائی کر دیا, یہ مسلمان بھی یہ کافر ہو گیا. ارے بھائی آپ کے پاس تھوڑا سمجھ کچھ کچھ ہونا چاہیے. وہ لڑائی نبی اور امتی کی نہیں تھی, میاں بیوی کی تھی. یہ بھی دیکھا کرو, خالی نبی اور امتی تم کو دکھ رہا ہے. آپ نبی سے ناراض ہو جائیں دائرہ اسلام سے باہر ہو جائیں گے, اور ان کی بیوی ان سے ناراض ہو جائے کچھ بھی ہونے کا نہیں. وہ میاں بیوی تو ہے آپس میں, کوئی آدمی آگے میرے گردن میں چڑھ جائے تو لوگ کہیں گے کیسا بدماش آدمی ہے. حضرت بیان کر رہے ہیں دیوانہ کہیں گے ہاتھ گردن میں چڑھ کے بیٹھ گیا ہے, لیکن میری چھوٹی بچی ہے بیٹی ایک دو سال کی, وہ آ کے بیٹھ جائے تو کیا کہیں گے اسے, دیوانہ ہے کہیں گے. وہ میرے پاس آ کے بچی کیا دیوان میں چلی جائے گی, وہ آئے گی باپ کے پاس ہی. تو وہ لڑائی جو ہے ان کی میاں بیوی والا ہے. اب فتوا پہ فتوا چھوکے کہ نبی سے ناراض ہو گیا, نبی سے لڑائی کر دیا جائے, تو سمجھ کچھ بھی کچھ ہو جاتا ہے, سمجھ کچھ بھی کچھ ہوتا ہے. تو اپنے اندر سمجھداری پیدا کرے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے ایسا رضی اللہ عنہ سے فرماتی ہے, فرما رہے تھے ایک بار کہ ایسا تو مجھ سے ناراض ہوتی ہے تو مجھے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ تم مجھ سے ناراض ہے. ارے یار رسول اللہ وہ کیسے سمجھ جاتے ہیں, کہا تو قسم وغیرہ کچھ کھاتی ہے تو کہتی ہے جب ہم سے ناراض ہے تو کہتی ہے ابراہیم کے رب کی قسم میں سمجھ جاتا ہوں تم مجھ سے ناراض ہے. ایک نبی ہے موجود ہے اس کو چھوڑ کے اس نبی کے رب کی قسم کھاتی ہے, میرے نے کہا کہ آپ کے رب کی قسم, تو میں اس سے سمجھ جاتا ہوں کہ تم مجھ سے ناراض ہے. تو ان کی لڑائی آپس میں ہوئے تو میاں بیوی والی لڑائی ہے, نبی اور امتی والا نہیں ہے کہ ہم آپ کو نبی نہیں مانتے آپ نبی نہیں, ایسا نہیں ہے لڑائی. تو سمجھداری بھی کچھ ہوتی ہے. بہرحال حضرت علی اور حضرت فاطمہ میں بھی لڑائی ہو گیا, حالانکہ جنت کے سردار ہیں, علی بھی جنتی ہے, نبی کے جو روم ہے رہنے کا جنت میں جو جگہ ہے سامنے علی کا گھر ہے جنت میں, یہ لوگ لڑے آپس میں تو ہماری تمہاری کیا کہوں گا, ایسا ہے. تو بہرحال ہوتا ہے, اس سے کچھ زیادہ فرق نہیں پڑتا ہے. خام اٹھا کے اس کو لمبا چوڑا کر کے بڑا کر کے رشتہ داری کو ختم کر دینا, نفرت دلوں میں ڈال دینا, یہ اچھی بات نہیں ہے. چار دن کی زندگی ہے اس کو برباد نہ کریں. رشتہ داری توڑنا, آپ کو پتہ ہے جب کوئی لڑ جھگڑ کے طلاق وغیرہ کرتے ہیں تو کتنا اللہ ناراض ہوتا ہے, عرش ہلتا ہے عرش. اس لیے کہ صرف دو آدمی کا کام نہیں ہے, لڑکے کے جتنے بھی رشتہ دار ہیں سب کے سب اور لڑکی والے کے جتنے رشتہ دار ہیں سب کے سب آپس میں دشمن ہو جاتے ہیں. اتنا اتنا دلوں کے اندر نفرت بغض عداوت بھر دیا اس نے طلاق دے کے, تو عرش نہیں دے گا تو کیا ہوگا. اس لیے تھوڑا برداشت بھی کیا کریں, ہم میں بھولتا نہیں, میں پائے گا, میں کیا بھی سنتا نہیں, ایسے آڑے پھاتی پھرنا نہیں, تھوڑا درگزر کا معاملہ کیا کریں, کام چلائیں, کچھ برداشت کرنے کا مادہ بھی رکھیں. تھوڑا تعلیم مار پیٹ لڑائی جھگڑا یہ اچھی بات نہیں ہے, یہ شرارت ہے. ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں, ان کی اتباع کرنی ہے. اتباع آپ کو بتاؤں اتباع کیا ہوتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کو کرنی ہے. ہر موڑ پہ ہر لائن پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتباع کرنے کا حکم دیا, بتایا, رہنمائی کیا. اتباع کیا ہوتا ہے وہ سنیے آپ. ایک بادشاہ تھا تو کھانا پانی جو بھی کھایا دیا, اس کے بعد اس میں اسے سالن میں بیگن دیا گیا تھا, دس رقم کا آئٹم کھا رہا ہوگا بیگن کا بھی سالن آیا ہوگا, تو بیگن کی تعریف کیا, ارے بڑا اچھا لگا رہا بیگن کا ٹیسٹ مزہ. تو اس کا جو وزیر تھے نہیں, وہ بیگن کی تعریف کرتے ہیں سو کرتے ہیں, شروع ہو گیا بیگن کی تعریف کرتے ہیں سو کرتے ہیں, دن ساری وقت تعریف کریں, چلو ہو گیا. وہ کچھ دنوں کے بعد بیگن کے جو سالن کھاتا تھا بادشاہ, تو اسے کھجلی ہونے لگی,
तो पिछले दिन एक बार फिर कोई बैगन के सालन आ गया तो उसकी बुराई कर दिया। अब ये वजीरा है नहीं, सब बैगन की बुराई करते हैं, इसे करते हैं। तो बादशाह कह रहा है तुम्हें गजब आदमी, मैं बैगन की तारीफ किया तो तुम्हें उस दिन से तारीफ करते हैं से करते हैं रोज़, आज बुराई किया तो बैगन की बुराई करते हैं से करते हैं, ये क्या मामला है? कह रहे बादशाह सलामत, हम बैगन के ताबे नहीं हैं, हम आपके ताबे हैं। बैगन कैसे है कि क्या है, इससे क्या मतलब? आपने तारीफ किया तो हमने भी तारीफ शुरू कर दी, आपने उसकी बुराई की तो हमने भी बुराई शुरू कर दी। ये होता है इत्तेबा। अब हम नबी पाक वसल्लम के उम्मती हैं, उनकी इत्तेबा करनी है। हम कितना इत्तेबा कर रहे हैं हर आदमी खुद सोचे। हम कह देंगे तो शिकायत होगी कि हजरत हमारे को ऐसा बोल डाले। आप खुद सोचिए कि हम नबी पाक वसल्लम की कितना इत्तेबा कर रहे हैं, कितना हुजूर पाक वसल्लम की सुन्नतों पर अमल कर रहे हैं। हर आदमी खुद सोचे, खुद फिक्र करे, इसलिए कि हर एक को खुद से हिसाब देना है अपनी ज़िंदगी का, अपनी सारी ज़िंदगी का हिसाब किताब खुद से देना है। अल्लाह के सामने हर एक को खड़ा होकर अपनी ज़िंदगी का हिसाब देना है, इसलिए खुद से सोचे कि हम क्या कर रहे हैं, इसका ख्याल रखें। शब कदर ये आज 80% होने का चांस बताया आपको, इसलिए इबादत करने का शौक़ रखें और मसला मसाइल आदिमों से ही पूछा करें, पूछ के सही ढंग से सही तरीके से अदा किया करें। गैर आलिम से पूछना ही जुर्म है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है इब्ने माजा शरीफ में, आपको मैं बता रहा हूँ। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बयान करना, मसला बताना जो भी है, या तो आदिम देगा बयान करना मसला बताना, बयान आदिम करेगा, या तो मुसलमानों का अमीर, जो मुसलमानों का अमीरुल मोमिनीन इस्लामी हुकूमत इस्लामी सल्तनत का जो अमीरुल मोमिनीन होगा वो करेगा, या बादशाह का वजीर नायब, आप समझे अपनी भाषा में, या तो आदिम करेगा, आदिम अब उसको भी छोड़ दीजिए, लायर करेगा, लायर समझ रहे अच्छी तरह, या तो प्राइम मिनिस्टर करेगा, या तो सीएम करेगा, ये तीन समझ आएगा अच्छी तरह, या तो पीएम करेगा, या तो सीएम करेगा, या तो लायर करेगा, समझ गए? ये दुनियावी तबर से आपको समझाया, दीनी तबर से आलिम करेगा, मुसलमानों का जो बादशाह अमीर मुमिनीन होगा वो करेगा, बादशाह का नायब मतलब अपने किसी को आदिम को दीनदार को समझ आके वजीर बना के भेज देंगे फला स्टेट में जाओ, ये तीन करेंगे। आलिम करेगा, बादशाह वक्त करेगा मुसलमानों का अमीर मुमिनीन, या बादशाह का नायब, ये तीन। इस तीन से बाहर जो भी करेगा शैतान है। क्या है? शैतान है। इब्ने माजा शरीफ हदीस है। तो ये जो लल्लू पच्चू ये सब मसला मसाइल बताते फिरते हैं, क्या है? क्या है? ना ये बादशाह है, ना बादशाह के नायब है, ना आदिम है, तो क्या है? शैतान है भाई, क्या करो भाई? इब्ने माजा शरीफ हदीस है, कोई मैं अपने घर से ला के नहीं बता रहा, आपको भरोसा नहीं है तो इब्ने माजा शरीफ मंगा के देख लीजिए, इसलिए ख्याल रखना करें। मौलाना इलियास कांधलवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि भाई अगर ऐसा है कि आदिम बयान कर सकता है, नहीं तो बादशाह मुसलमानों का, नहीं तो बादशाह का नायब, ये तीन ही करना, चौथा गया तो सैतालीस, तो ये हमारे जमात के साथी लोग करते, ये क्या है? कहा कि मैंने इनको पाबंद किया है कि 6 नंबर से बाहर कभी भी मत निकलना, अगर 6 नंबर से बाहर निकल के बयान कर दिया तो शैतान है। समझ मारी बात आपको? मौलाना इलियास बानी तबलीग जिन्होंने इसको अच्छी तरह समझाया बताया फैलाया तक करने का तरीका बताया, उन्होंने कहा कि अगर 6 नंबर से बाहर निकल के बयान कर रहा है तो वो शैतान है। हम समझा दिए कि भाई ईमान कलमा बोलो, कलमा के सही लफ्ज़ इस्तेमाल करो, कलमे का तर्जमा बोलो, हम लिख के इनको दिए हैं किताबों में नोट्स में लिख के दिए कि यही बोलना, तो बस इससे बाहर नहीं बात कर सकते, अगर इससे बाहर कोई निकल के करता है तो बाकी में शैतान।
इसीलिए तो फितना फसाद पंचायत लड़ाई झगड़ा फैल जाता है। इनको मुकय्यद किया गया है, महदूद किया गया है कि आप 6 नंबर ही बयान करें, उससे आगे ना बढ़े, समझ रहे हैं। तो मसला आप आदमियों से पूछा करें, इधर उधर से पूछते हैं गड़बड़ सड़बड़। इसी हदीस की रोशनी में इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने अहयाउल उलूम में लिखा है कि अगर कोई गैर आलिम मसला बता रहा है तो उसके मुंह में आग डाल दो। इसी हदीस की रोशनी में इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने अहयाउल उलूम में लिखा है कि अगर कोई गैर आलिम मसला बता रहा है, सही बता या गलत वो बात की बात है, गैर आलिम मसला बता रहा है तो उसके मुंह में आग डाल दो, घुसेड़ दो। वजह वजह क्या है? वो शैतान है, शैतान है वो। हदीस शरीफ एक और है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक जमाना ऐसा आएगा कि लोग आलिम लोग उठा लिए जाएंगे और मूर्ख लोग जाहिल से मसला पूछेंगे। ये बताएगा हटेगा नहीं, बताएगा, खुद भी गुमराह होगा दूसरों को भी गुमराह कर देगा। तो ये गैर आलिम जो मसला मसाल बताते हैं इधर उधर, इनके आप मुँह में आग डाल दो। इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह ने लिखा है इसलिए कि वो सही बता दिया चाहे गलत बताया, जो भी बताया। अब अगर उसके बाद कोई पूछेगा तो पीछे हटने का नाम नहीं, उसके अंदर तकब्बुर आएगा, आरामियत कि मैं भी बता लेता हूँ क्या समझता है मुझे। कोई मसला पूछा मतलब इसको पता नहीं था, जानता भी नहीं था, आता भी नहीं, पता भी नहीं, कभी सुना भी नहीं, कभी पढ़ा भी नहीं, और किसी ने पूछ दिया 4 आदमी के बीच में, तो पीछे नहीं हटेगा, नहीं बनेगा, मुझे आता नहीं बताने का। अब बताओ तुम, उसको पता नहीं है, कभी सुना नहीं, कहीं कहीं पढ़ा नहीं, तो कैसे बताएगा? वो सही बताएगा गलत बताएगा? अब उसकी इज्जत भी जाने वाली है, नहीं बताया तो उसकी इज्जत भी जाने वाली है, तो गलत सलत कैसी की तैसी करके बता ही देगा। ये खुद भी गुमराह है, वो जिसने पूछा उसको भी गुमराह कर दिया। इसलिए मसला आलिम से पूछे, आप इधर उधर इससे उससे इससे ना पूछा करें, समझ वाली बात। तो आलिम से मसला पूछ के सही ढंग से अमल करें, अच्छी मजबूत पुख्तगी के साथ जानने के बाद अमल करेंगे तो उसमें वजन बनेगा। बगैर जानकारी की आप अमल कर रहे हैं, अमल कर रहे हैं, और कोई चीज़ ऐसा गड़बड़ सड़बड़ चल रहा है कि आपको एहसास नहीं है, वो सारा अमल बर्बाद हो जाएगा। एक आदमी था सीधा साधा एकदम भोला भाला, शैतान पहले आदमी के पास आता था आदमी की शक्ल में, ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने तक आता था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी कितने बार आया है, सबके पास हर वक्त नहीं, कभी कभी आया है आदमी की शक्ल में। दोबारा उसके पास शैतान आया बुजुर्ग की शक्ल ढाल के, तो ये नमाज़ पढ़ रहे थे, तो कह यार आप बहुत अच्छे सीधे साधे आदमी हैं, भोले भाले दीनदार हैं, नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, जिक्र करते हैं, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह आपसे राज़ी हो जाएगा, लेकिन आप फजूल खर्च बहुत हो। फजूल खर्च क्या होता है, क्या चीज़ में फजूल खर्च कर रहा हूँ? तो कह रहा यार ये जो दो आँख है इसको दोनों को एक ही बार इस्तेमाल करो, हालांकि एक आँख बंद करके देखे तो भी वो तक दिखने का है, कहीं भी इसे बर्बाद करना, इसे बंद करके रखो, ये बुरा हुए खराब हुआ तो इसे खोल देना, अभी दोनों का ही इस्तेमाल करते हैं, अभी ऐसे करना नहीं, एक ही चीज़ इस्तेमाल करो। वो आदमी आटा मट्टी क्या क्या के लगा के इसे बंद कर दिया कि फजूल खर्ची नहीं करना, फजूल खर्च करने वाला शैतान के भाई होता है, इसे बंद करके रख दिया। अब नमाज दे नमाज दे नमाज फिर इशराक चार्ज तो हुआ, फिर फर्ज तहज्जुद सब धनाधन मारा जा रहा है, कितने दिनों तक ऐसे ही नमाज पढ़ रहा है। तो कहाँ कि बयान चल रहा था, वो बयान में चला गया, दीनदार आदमी था, बयान सुनने उनने के बाद जो आलिम साहब बयान कर रहे थे उनकी नज़र पड़ गई, तो बयान ख़त्म होने के बाद पूछा कि भाई आपको कुछ प्रॉब्लम है, आपने पूरा छपा के इसे बंद करके रखे, क्या कुछ परेशानी है क्या?
कहा नहीं सर फजूल खर्चे होता है इसलिए बंद कर गया था। अरे फजूल खर्चे होती है इसको खुला रखना चाहिए। कहा मुझे एक बुजुर्ग आए थे बताए थे वो कहा कि तूने तो कब से इसे रखा है कहना 6-7 महीना हो गया तुम्हारी इबादत का सत्यानाश हो गया बेड़ा गर्क कर दिया तूने इतना जो छपा के रखा है गुसल में वजू में ये सब धोना फर्ज है तो तू बंद करके रखा है तो धोता कब है या खराब हो जाएगा इसको खोलेंगे ये तो धोया नहीं वजू नहीं हुई गुसल नहीं हुई तो नमाज कैसी वो तुम्हारे चार सब आपकी निशाक सब के सब बेकार हो गए इसलिए आलिम से मसला पूछे अच्छी तरह पूछने के बाद सही तरीके से समझने के बाद अमल करें अपने अमल को बर्बाद ना करें अच्छी तरह समझ लीजिए। तो अमल में जान पैदा करना है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है जितना भी नबियों को अल्लाह ने मोजज़ा दिया था वो सारा मोजज़ा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एकदम इकट्ठा अल्लाह ने दिया है सारा मोजज़ा जिस किस्म का भी जिस लाइन का भी हो जितना भी नबियों को दिया था थोड़ा थोड़ा इधर उधर बिखर गया वो सारा मोजज़ा इकट्ठा नबी को दिया है। हम उस नबी की उम्मती हैं। एक यहूदी था एतराज़ किया था वो कह रहा था कि हमारे पैगंबर जो हैं मूसा अलैहि सलाम लकड़ी से मारे समंदर में रास्ते बन गए इतना बड़ा मोजज़ा तुम्हारे नबी कब तो किए ऐसा तुम्हारे नबी कब तो ऐसा किए तो जिससे सवाल किया था नहीं वो भी पाले गाड़ता है कहा कि तू यार हमारे नबी की बात करता है अगर तू हमारे नबी की बात करता है मूसा अलैहि सलाम का मोजज़ा दिखा के तो आ मैं तुझे बताता हूँ कि मेरे नबी के मोजज़ा उससे बढ़ के है। कहा वो कैसा है कहा आ दिखाता हूँ तुम्हारे नबी मूसा अलैहि सलाम समंदर में लकड़ी से मारे रास्ता बन गया नहीं इतना हुआ कि लकड़ी मूसा अलैहि सलाम के हाथ में है वो लकड़ी जाके दरिया में लगा है समंदर में फिर पानी फटा है रास्ता बना है इतना हुआ है। हमारे नबी ज़मीन में यूँ उंगली का इशारा किया है उंगली जाके टच नहीं हुआ है यहीं से दो टुकड़े हो गया है। अरे चांद दो टुकड़े कर दिए थे एक बार मूसा अलैहि सलाम ने लकड़ी से पानी में टच किया है हमारे नबी टच भी नहीं किया बस यूँ इशारा किया है दो टुकड़े हो गया है। वो टच कर देते तो रेजा रेजा हो जाता क्योंकि दुनिया ही से इशारा किए थे नीचे से ही अगर वहाँ उंगली टच कर देते ना रेजा रेजा हो जाता फिर जुड़ने का नाम निशान है। तो शुक्र मनाओ कि उंगली मुबारक चांद में टच नहीं हुई। तो समझदारी में रहे तो कितना भी पाले गार वाला सवाल हो उसका भी हर शेर का सवा शेर होता है। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने हर लाइन से मुकम्मल तरीके से जितना भी दीनी चीज़ें हैं हिकमत की बातें सब कुछ इकट्ठा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया है इसलिए कि आखिरी नबी है अब उनके बाद नबी नहीं आएगा और क़यामत तक इस पर चलना है तो मुकम्मल तरीके से उसूल और ज़ाबता क्लियर करके दे दिया है। तो हम उस नबी की उम्मती है तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम सुन के उन पर दरूद व सलाम पढ़ा करें उनका हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा एहसान है इतना ज़्यादा एहसान है इतना ज़्यादा कि खुद भूखे रहते हैं उम्मत के खातिर भूखे रहते हैं। अल्लाह ने कहा भी कि कहो तो वह बात को सुना बना दे ये पीछे पीछे चलेगा लेकिन कहा नहीं एक वक्त खाएंगे शुक्रिया अदा करेंगे एक वक्त बगैर खाए रहेंगे सब्र करेंगे ताकि मेरी उम्मती को कोई गरीब हो तो ये कहने का मौका ना मिले कि वो लोग तो पैसे वाले हैं उनको क्या भी तकलीफ नहीं उनको कमाने की फिक्र नहीं ये करने की फिक्र नहीं मेरे से होता नहीं नमाज पढ़ने होता नहीं मस्जिद में आने होता नहीं रोज़ा रखने होता नहीं मैं गरीब आदमी ये कहने का मौका किसी को ना मिले। अरे यार हम लोग गरीब हैं एक दिन चूल्हा नहीं जलता दो दिन नहीं जलता तीसरा दिन जल जाता है
اب نبی کے عالم ایک ایک مہینہ دو دو مہینہ گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا. حالانکہ اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ کہیں تو ہر پہاڑ کو سونا پڑا, لیکن پہاڑ ہم اگر ایک کے جی سونا ہوا تو سینے چوڑے ہو جاتے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے آپ کہیں تو وہاں پہاڑ کو سونا بنا دیں گے, ابھی پیچھے پیچھے چلے گا, کون بھی چوری نہیں کر سکتا, کون بھی اس میں سے توڑ کے چرانے کو جا سکتا نہیں, یہ خود آپ کے پیچھے پیچھے چلے گا. کہاں ضرورت پڑے وہاں بیچو, کیا ہونا کہ خرید لو. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ ضرورت نہیں, ایک وقت کھائیں گے شکریہ ادا کریں گے, ایک وقت بھوکے رہیں گے صبر کر کے, امت کو تعلیم دیں گے کہ صبر بھی کیا کرو, صبر بھی کیا کرو, کفران نہ بچاؤ. تو یہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ 80% آج شب القدر ہونے کا چانس ہے, اس لیے عبادت کریں. باتیں بیان تو چلتے رہتے ہیں, عبادت بھی کر لیں. اگر آج عبادت میں گزار دیں گے اور شب القدر ہوا, اگر آج شب القدر ہو گیا تو 80 پر 3 سال 4 مہینہ عبادت کرنے کا ثواب مل جائے گا. تو اگر آپ 10 منٹ بھی کیے تو لکھا جائے گا نام اعمال میں کہ 80 پر 3 سال 4 مہینہ اس نے ذکر کیا ہے, نام اعمال میں بذاتے لکھا جائے گا. اس لیے کریں, شوق سے کریں. میں کاری کرنے کے لیے وہ دیکھ رہا ہے مجھے یہ سب سب نے, میں کرنے کا چاہتا, میں اپنے رب کو راضی کرنا ہے. قرآن کی تلاوت کرے, نہیں تو ذکر کرے, تسبیح پڑھ لے, نہیں نفل نمازیں پڑھ لے, ایسا کرے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.